सबक का नाम है इस्म की किस्में। मुज़क्कर मुअन्नस के एतबार से यहाँ इस्म की किस्में की जा रही हैं। मिसालें देखते हैं। तौरल उस्फूर, चिड़िया उड़ी। क़ामस सबिय्यु, बच्चा खड़ा हुआ। फाजल मुज्तहिदु, मेहनती कामयाब हुआ। हफीज़ अहमद दरसहु, अहमद ने अपना सबक याद किया। नजह मुहम्मदुन फिल इम्तिहानी, मोहम्मद इम्तिहान में कामयाब हुआ। सल्ला खालिदुन सलातल फजरी, खालिद ने फजर की नमाज पढ़ी। जा अखू हामिदिन, हामिद का भाई आया। तलाल कमरु, चांद तुलु हुआ। बा में तौरतिल हमामतु, कबूतरी उड़ी। क़ामतिस सबीयतु, बच्ची खड़ी हुई। फाज़तिल मुज्तहिदतु, मेहनती लड़की कामयाब हुई। हफीज़तिस सुग़रा दरसहा, सुग़रा ने अपना सबक याद किया। नजह सौदा, इम्तिहान में कामयाब हुई। सौदा नाम भी काली भी हो सकता है। सोगरा नाम भी हो सकता है। सोगरा माने छोटी बच्ची। सल्लत ज़ैनब सलातल फजरी, ज़ैनब ने फजर की नमाज पढ़ी। जाअत उख्तु हामिदिन, हामिद की बहन आई। तलाअति शम्सु, सूरज तुलु हुआ। ये मिसालें। अलिफ में जो मिसालें हैं, अलिफ में ये मिसाल है, इसमें जितने आए हैं सब मुज़क्कर हैं। उस्फूरु, अस्सबिय्यु, मुज्तहिदु, अहमदु, मुहम्मदुन, खालिदुन, अखू, कमरु, ये सब मुज़क्कर हैं। बा में जो मिसालें हैं वो सब मुअन्नस की है। हमामतु, सबीयतु, मुज्तहिदतु, सुग़रा, सौदाउ, ज़ैनबु, उख्तु, शम्सु, ये सब मुअन्नस हैं। अरबी में जो अल्फाज मुअन्नस होते हैं वो दो तरह के होते हैं, कोई अलामत रहती है और कोई अलामत नहीं रहती है। अलामत यानी पहचान, अलामत रहती है या अलामत नहीं रहती है। तो अलामत जो रहती है उसमें सबसे बड़ी अलामत है गोल ता, ये पहचान है अरबी में मुअन्नस की। अल हमामतु, अस्सबियतु, अल मुज्तहिदतु, ये तीनों क्या है, मुअन्नस हैं। क्या अलामत है इसमें? गोल ता अलामत है। इसी तरह से अरबी में अलामत है अलिफ मकसूरा। अलिफ मकसूरा का मतलब है वो अलिफ जो छोटी हो। छोटी अलिफ मतलब खड़ा जबर। खड़ा जबर बराबर है अलिफ के, नूरानी कायदा में पढ़ा है। खड़ा जबर क्या है? ये छोटी अलिफ है, मकसूरा छोटी। तो ये भी अलामत है मुअन्नस के लिए, ये भी एक अलामत है। तो जैसे सोगरा, ये बच्ची के लिए आता है। कुबरा, ये क्या है? बच्ची के लिए मुअन्नस की अलामत है ये भी। या पर जो है खड़ा जबर ला लेते। सऊदा, एक और अलामत क्या है? अलिफ ममदूदा। ममदूदा यानी मद वाला अलिफ, मद्दा, अलिफ मद्दा, यानी अलिफ के बाद क्या रहता है? हमजा रहता है। सऊदा। इससे पहले हम लोगों ने कलरों के नाम पढ़े ना, तो मुअन्नस मुजक्कर कलर क्या आते हैं? अफ़आलु के पैटर्न पर आते हैं, और मुअन्नस कलर किस पैटर्न पे आते हैं? फ़अलू। तो ये जो अलिफ ममदूदा आई, अलिफ और उसके बाद हमजा, ये मुअन्नस की अलामत है। ये अलिफ ममदूदा बोलते हैं इसको, जो असली हरूफ के बाद रहते, ऐड करते इसको, मुअन्नस के लिए ऐड करते। तो तीसरी अलामत क्या हो गई? अलिफ ममदूदा। तो तीन अलामतें हो गई, गोलता, अलिफ मकसूरा, अलिफ ममदूदा। ठीक है। तो ये तीन मिसालें हैं, गोलता वाली हैं। सोगरा की मिसाल अलिफ मकसूरा वाली है। सौदाऊ की मिसाल अलिफ ममदूदा वाली है। कुछ मुअन्नस ऐसे हैं जिनमें अलामत नहीं रहती, लफ्ज में कोई अलामत नहीं रहती। इसमें कुछ वो हैं जो औरतों के नाम रहते हैं। जैसे ज़ैनब है, औरतों के नाम। ज़ैनब है, मरियम है। इसमें ज़ैनब में ना गोलता है, ना अलिफ मकसूरा है, खड़ा जबर है, ना अलिफ ममदूदा है, कुछ नहीं है, कोई अलामत नहीं है, फिर भी वो मुअन्नस है क्योंकि वो औरत का नाम है। अलामत ना हो तो भी उसको मुअन्नस कहेंगे। इसी तरह मरियम है,
मरियम में भी ना गोलता है, ना अलिफ मकसूरा है, ना अलिफ ममदूदा है, कोई अलामत नहीं है तीनों में से, फिर भी वो मुअन्नस है क्योंकि वो औरत का नाम है। तो औरतों के नाम हो और अलामत न हो, उसमें एक और किस्म आती है, औरतों के साथ खास हो, यानी वो लफ्ज औरत के लिए ही आता हो, नाम ना हो फिर भी औरत के साथ खास हो। जैसे उख्तु बहन, बहन औरत ही रहती है, यानी मुअन्नस ही रहती बहन, मुज़क्कर बहन नहीं बनती। हम्म बहन जो है औरत ही रहती है, मुअन्नस ही रहती है, लड़की हो औरत हो। तो ये किसी का नाम नहीं रहता, लेकिन ये लफ्ज ऐसा है कि औरतों के साथ खास है, मुअन्नस के साथ खास है। और कभी ऐसा होता है कि ना औरत का नाम, ना औरत के साथ खास, लेकिन अरब के लोग उसको मुअन्नस बोलते हैं। अरब वाले क्या बोलते हैं उसको? मुअन्नस बोलते हैं। इसी को हमने पढ़ा है, इसको कहते हैं मुअन्नस समाई। समाई इसका नाम है, हाँ? मुअन्नस समाई। समा माने सुनना, समिया यसमो से समा सुनना। समाई मतलब सुनकर हम इसको मुअन्नस बोल रहे हैं। हाँ, न लफ्ज में कोई अलामत है, न औरतों का नाम है, न औरत के साथ खास है, फिर भी हम मुअन्नस बोल रहे हैं। क्यों? हम अरबों को ऐसा ही सुने। जैसे अशम्सु है, हाँ? अशम्सु में कोई अलामत नहीं है, न गोलता है, न अलिफ मकसूरा है, न अलिफ ममदूदा है, अलामत नहीं है। और अलामत नहीं है तो क्या औरतों का नाम है? नहीं। शम्सु औरत का नाम नहीं है, कोई औरत शम्स नाम नहीं रखती, मर्द तो रख लेता है, औरत नहीं रखती शम्स नाम। औरत के साथ खास है क्या सूरज? नहीं, औरत के साथ खास नहीं है सूरज। फिर मुअन्नस क्यों है भाई? जब कोई अलामत नहीं है, औरत का नाम नहीं है, औरत के साथ खास नहीं, तो बोलेंगे कि समाई है, हम ऐसे ही सुने। तो ये मुअन्नस की किस्में हो जाती हैं। बेसिकली दो टू काइंड्स ऑफ फेमिनाइन जेंडर है। एक वो है जिसमें कोई अलामत हो, पहचान हो, कोई सिंबल हो, जैसे गोलता है, अलिफ मकसूरा, अलिफ ममदूदा, तीन है। तीनों में सबसे स्ट्रांग जो अलामत है वो गोलता वाली है। और अलामत ना हो तो फिर इसकी इसकी तीन शक्लें हो जाती हैं। औरत का नाम हो, औरत के साथ खास हो, या सुनी सुनाई बात हो, औरत अरबों से सुनाओ। तो इतने तरह के अल्फाज अरबी में मुअन्नस रहते हैं। ये एक बात समझनी है कि मुअन्नस की इतनी किस्में निकल जाती हैं अरबी में। दूसरी बात ये समझना है कि फाइल अगर मुजक्कर हो तो फेल मुजक्कर आएगा, फाइल मुअन्नस हो तो फेल मुअन्नस आएगा। ठीक है, तौरल उस्फूर, परिंदा उड़ा, काम हुआ उड़ने का, काम किया उड़ने का उस्फूर ने, तो उस्फूर हो गया फाइल। फाइल यहाँ पर मुजक्कर है अरबी में, चिड़िया उड़ी, हाँ? तो फाइल यहाँ मुजक्कर है, इसीलिए फेल तौरा मुजक्कर आया। कहते हैं हफीज अहमद दरसहु, अहमद ने उसका सबक याद किया। याद किसने किया? अहमद ने किया। तो अहमद हो गया फाइल और अहमद है मुजक्कर। मुजक्कर है तो हाफिजा जो फेल आया ये भी आ गया मुजक्कर। ठीक है, इधर देखिए, तौरतिल हमामतु, हमामतु कबूतरी उड़ी, हाँ? तो हमामतु ये फाइल है, उड़ने का काम कर रही है, और ये मुजक्कर है, मुअन्नस है, तो मुअन्नस है। फाइल मुअन्नस है, इसीलिए फेल क्या आ गया? तौरत, गोल ता लंबी ता के साथ मुअन्नस आ गया, वाहिद मुअन्नस गायब का सेगा ये। तौरा तौरा तारू तौरत। सल्लत ज़ैनबु सलातल फजरी, जैनब ने फजर की नमाज पढ़ी। नमाज पढ़ने वाली जैनब है, तो जैनब हो गई फाइल, और फजर की नमाज पढ़ी, हाँ जैनब हो गई फाइल, और जैनब क्या है? मुअन्नस है। मुअन्नस है तो फेल क्या लाए उसके लिए? सल्लत, वाहिद मुअन्नस गायब का सेगा, मुअन्नस लाए फेल। तो आज के सबक में दो बातें समझनी। एक ये कि मुअन्नस अरबी में किसको बोलते हैं। कुछ मुअन्नस ऐसे हैं जिनकी पहचान होती है, कुछ ऐसे हैं जिनकी पहचान नहीं रहती। पहचान जो रहती है तो तीन तरह की रहती है, गोल तालिफ मकसूरा अलिफ ममदूदा। पहचान नहीं हो तो वो भी तीन तरह के रहते हैं, औरतों के नाम, औरतों के साथ खास, और अरब के लोग जिसको मुअन्नस बोले। ठीक है, यहाँ पे तीन तरह का लिखा हुआ है। एक और रहता है जो यहाँ पे नहीं आया मिसाल में, वो क्या रहता है? जगह का नाम, ये भी अरबी में मुअन्नस रहता है। जगह का नाम जो भी रहता है मुअन्नस रहता है। कायदा नंबर 26,
اس میں مؤنث کی 3 علامتیں ہیں. گول حرف تا، الف مقصورات، تیسری علامت ہے الف ممدودہ. یہ تینوں علامتیں اسم کے آخر میں ہوتی ہیں. یہ علامتیں کہاں آتی ہیں؟ آخر میں. شروع میں نہیں دیکھنا، بیچ میں نہیں دیکھنا، آخر میں دیکھنا. یہ تو علامتوں والے مؤنث لفظ ہو گئے. کچھ ایسے اسم ہیں جن میں یہ علامتیں نہیں ہوتی مگر وہ مؤنث بھی ہیں. پہچان نہیں رہتی، لفظ میں کوئی پہچان نہیں رہتی، پھر بھی اس کو مؤنث مانتے ہیں. جیسے عورتوں کے نام زینب، مریم، سعاد. اس میں دیکھیے کوئی علامت نہیں ہے، نہ گولتا ہے، نہ الف مقصورہ ہے، نہ الف ممدودہ ہے، پھر بھی یہ مؤنث ہے کیونکہ یہ عورتوں کے نام ہیں. دوسرے نمبر پہ وہ نام جن سے صرف عورتیں ہی مراد ہوں، یعنی جو عورتوں کے لیے ہی خاص ہو لفظ. جیسے اختن بہن، امن امی، بنتن بیٹی. یہ سب مؤنث ہوتے ہیں، لڑکیاں رہتی ہیں، عورتیں رہتی ہیں، یہ بھی مؤنث ہے. اس میں بھی علامت نہیں ہے، گولتا نہیں ہے، الف مقصورہ نہیں ہے، الف ممدودہ نہیں ہے، پھر بھی یہ مؤنث ہے کیونکہ عورتوں کے لیے ہی آتے یہ لفظ. نمبر 3 ملکوں اور شہروں کے نام. یہ جو ہے اوپر مثالوں میں، ایگزامپلس میں یہ رہ گیا. یہ بھی ایک مثال اس کی بھی دے دیتے تو اچھا رہتا تھا. ملکوں اور شہروں کے نام جیسے مصر، پاکستان، الہند، دہلی، حیدرآباد، سکندرآباد. نمبر 4 جن کو عرب مؤنث ہی بولتے ہیں، یعنی اس میں پہچان نہیں ہے، عورتوں کا نام نہیں ہے، عورتوں کے ساتھ خاص نہیں ہے، شہروں کا نام نہیں، جگہ کا نام نہیں، پھر بھی مؤنث ہے. کیوں؟ عرب مؤنث بولتے اس لیے. ایسے کچھ الفاظ ہیں، ان کو یاد رکھ لینا پڑتا، زیادہ نہیں ہے، یاد رکھ لیے تو ہو جاتا. جیسے الشمس، السماء، الارض، الدار، البئر، النار، الید، الرجل. یہ سارے الفاظ آپ لوگوں کے پڑھے ہوئے ہیں، سب آ گئے. یہ سب مؤنث ہیں. الرجل پیر، الید ہاتھ، النار آگ، البئر کنواں، الدار گھر، الارض زمین، السماء آسمان، الشمس سورج. تو اس میں کوئی علامت نہیں ہے. دیکھیے ایک لفظ یہ دے دیے یہاں پہ، تھوڑا کنفیوزنگ ہے یہ. وہ کون سا ہے؟ السماء. السماء میں تو علامت دکھ رہی، الف ممدودہ، الف کے بعد حمزہ ہے، الف مدہ ہے یہ السماء. تو اس میں تو علامت ہے. اور یہاں پہ اس کو کس میں لے رہے؟ ایسے الفاظ میں لے رہے جس عرب کے لوگ اس کو مؤنث بولتے ہیں، جس کا نام میں ابھی بتایا. کیا نام ہے ایسے مؤنث کا؟ سماعی، سنا ہوا مؤنث. تو اصل میں الف ممدودہ جو علامت ہے مؤنث کی، تو وہ الف ممدودہ ایڈیشنل رہنا، ایڈیشنل. کیا رہنا؟ وہ ایڈیشنل، یعنی مین روٹ ورڈ میں وہ الف ممدودہ نہیں رہنا. یہاں سماؤ میں جو ہے نا الف ممدودہ، یہ حمزہ روٹ ورڈ میں ہی آتا ہے، الگ سے نہیں ہے، ایڈیشنل نہیں ہے. سین میم خالی نہیں ہے، یہ پورا مل کے ہی ورڈ ہے بنتا ہے یہ. اس کے روٹ ورڈ میں وہ بھی آ جاتا. اور اوپر جو آیا تھا، کیا آیا تھا؟ سوداء، سوداء. تو کالے کا میننگ پیدا کرنے کے لیے عربی کا جو روٹ ورڈ ہے وہ اتنا ہی ہے، سین واو دال ہے. یہ ہم الف اور حمزہ کیا کرے؟ ایڈ کرے، اس میں بعد میں ایڈ کرے، مؤنث بنانے کے لیے ایڈ کرے. ایسے ہی صفراء، تو پیلا، صفراء مانے پیلا، مؤنث کے لیے. تو جو روٹ ورڈ ہے وہ اتنا ہی ہے، اوریجنل ورڈ صاد فا را، اس کے معنی ہی ہے پیلا ہونا. الف اور حمزہ جو ایڈ کرے مؤنث بنانے کے لیے ایڈ کرے، ٹھیک ہے. یہاں پہ الف اور حمزہ ایڈ نہیں کرے مؤنث بنا، یہ پہلے سے ہی ہے، روٹ ورڈ میں حمزہ ہے. ٹھیک ہے، یہ تھوڑی باریک بات ہو گئی، سمجھ میں آ گیا تو اچھا ہے، نہیں تو کوئی بات نہیں. تیسری بات بتا رہے ہیں، فاعل جب کوئی اس میں مذکر ہو تو فعل مذکر آتا ہے، اور فاعل جب مؤنث ہو تو فعل مؤنث ہوتا ہے. یہ بھی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. تمرین نمبر 1، نیچے لکھی ہوئی عبارت میں اس میں مؤنث پہچانو. مؤنث نکالنا ہے. وَتَرَكَ إِبْرَاهِيمُ زَوْجَهُ هَاجَرَ وَوَلَدَهُ إِسْمَاعِيلَ فِي مَكَّةَ. زوج یہ مؤنث ہے، اس میں کوئی علامت نہیں ہے، لیکن یہاں مؤنث کے لیے لایا، بیوی کے لیے. عربی میں
زوج کے معنی آتے ہیں جوڑی. زوج کے کیا معنی آتے ہیں؟ جوڑی. جوڑی، پیر. ہاں انگلش میں پیر بولتے ہیں نا، جوڑی. تو جوڑی شوہر بھی رہتا اور جوڑی بیوی بھی رہتی، دونوں جوڑی رہتے. تو اس لیے عربی میں بیوی کو بھی زوج بول دیتے بغیر گولتا کے، شوہر کو بھی زوج بول دیتے. زوج کا لفظ دونوں کے لیے آتا، اور کبھی بیوی کے لیے گولتا بڑھا دیتے، زوجتن گولتا بڑھا دیتے. کبھی بڑھاتے کبھی نہیں بڑھاتے. تو یہاں پہ دیکھیے وَتَرَكَ إِبْرَاهِيمُ زَوْجَهُ ہاجرہ، ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی ہاجرہ کو چھوڑا. تو ایک مؤنث زوج ہے، دوسرا مؤنث ہاجر ہے. ہاجر میں بھی کوئی علامت نہیں ہے، لیکن یہ مؤنث کا نام ہے، اسی لیے یہ مؤنث ہے. مکہ، اس میں گولتا تو ہے ویسے، اور جگہ کا نام ہے، اسی لیے یہ کیا ہے؟ مؤنث ہے. تو اس جملے میں 3 مؤنث ہے، خالی مؤنث نکالنا ہے، بس آسان تمرین ہے. وَمَكَّةُ لَيْسَتْ فِيهَا بِئْرٌ وَلَا نَهْرٌ. مکتن نہر. پہلا ایک مؤنث ہے مکہ، اور ایک مؤنث ہے اس میں اسم. فیہا تت فعل ہے تو ابھی فعل کو رہنے دیں گے. لیست بئر نہر. بئر، ہاں خالی اسم نکالیں گے، جی ضمیر کو چھوڑ دیں گے ابھی کیونکہ وہ تو آسان ہے. تو ایک مؤنث مکہ ہے، ایک بیرون ہے. نہرون مذکر ہے، نہرون مؤنث نہیں ہے. بیرون مؤنث ہے. عطش اسماعیل فکانت امه تطلب الماء وتجری من الصفا الى المروة ومن المروة الى الصفا. ہاں اس میں بھی کئی مؤنث ہیں. ایک امو ہے، اس میں کوئی علامت نہیں ہے، لیکن یہ لفظ ماں کے ساتھ خاص ہے. اور جگہ کے نام آ رہے ہیں صفا، مروہ. صفا مروہ. مروہ جگہ کا نام ہے، اس لیے بھی مؤنث. یہاں پہ مروتی ہاں چوتھا سینٹنس، فَنَصَرَ اللَّهُ إِسْمَاعِيلَ وَنَصَرَ أُمَّهُ وَأَخْرَجَ لَهُمَا الْمَاءَ مِنَ الْأَرْضِ. اس میں کیا کیا مؤنث ہے؟ امو مؤنث ہے، ارض مؤنث ہے. ان دونوں میں بھی علامت نہیں ہے. امو اس لیے مؤنث ہے کہ وہ عورت کے ساتھ خاص ہے، اور ارض میں کوئی علامت نہیں ہے، مگر عرب والے اس کو بولتے ہیں اس لیے وہ مؤنث ہے. مؤنث سماعی ہے، سن کے ہم بول رہے. عرب والے ارض کو مؤنث مانتے، زمین کو. فشرب اسماعیل وشربت ہاجر وبقی الماء فکان بئر زمزم. اس میں مؤنث کدھر کدھر ہے؟ ہاجر، ہاجر. اور دو ہے، دو مؤنث، اور دونوں مؤنث ایسی ہے کہ علامت نہیں ہے. ہاجر اس لیے مؤنث ہے کہ عورت کا نام ہے. بئر اس لیے مؤنث ہے کہ عرب والے اس کو مؤنث بولتے، باقی کوئی وجہ نہیں. ارسل اللہ الطوفان على امة نوح فامطرت السماء وامطرت. اللہ نے طوفان بھیجا نوح علیہ السلام کی امت پر، تو آسمان برسا. امطرا مانے برسنا، برسا، اور برسا اور برسا. اس میں مؤنث کدھر؟ دو مؤنث ہے اس میں بھی. ایک تو السماء ہے، اور ایک مؤنث کون سا ہے؟ امت. اس میں گولتا ہے، یہ مؤنث ہے گولتا، علامت. دو مؤنث ہو گئے. الید العلیٰ خیر من الید السفلیٰ. اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے. یدو یہ مؤنث ہے. سفلا الف مقصورہ یہ مؤنث ہے. مذکر کے لیے آتا ہے اسفل، اسفل آتا، اور مؤنث کے لیے آتا ہے سفلا. اسی طرح اعلی، اعلی مانے اوپر والا، اونچا، بلندی والا. اس کی مؤنث ہے علیا. علیا بھی اصل میں ایسا ہے وہ، لیکن پھر اس کو الف سے لکھ دیے، ٹھیک ہے نا. وہاں پہ بھی الف مقصورہ ہے علیا میں، اس لیے یہ بھی مؤنث ہے. اصل میں وہ بھی کیا ہے؟ سفلا کے ویسا ہی ہے، کھڑا زبر ہے اس میں بھی، لیکن اس کو الف کے ساتھ لکھ دیے عرب میں، ٹھیک ہے. تو علیا بھی مؤنث ہے. الیدو مؤنث ہے، اس لیے اس کی صفت
علیا مؤنث لائے. اگر مذکر رہتا تو یہاں پہ اعلیٰ آتا تھا، یہاں اسفل آتا تھا. 8واں سینٹنس ہے کانت الدجاجۃ الحمراء تبحث فی الارض فوجدت حبۃ قمح. ہاں دجاجة دجاجۃ مؤنث ہے، حمراء بھی حمراء مؤنث ہے، ہاں ارض بھی أرض مؤنث ہے. اب حبة. 4 مؤنث ہے اس میں. دجاجت بولتا ہے، اس میں تو علامت ہے. اور حمراء اس میں بھی علامت ہے، الف ممدودہ. یہ ایڈ کرے حمراء میں، حمر مانے لال، اس میں ایڈ کر دیے حمراء. اور عرضی میں کوئی علامت نہیں ہے، سماعی ہے، یہ عرب والے بولتے ہیں. اور حبتن میں گولتا ہے، علامت ہے. یہ 4 مؤنث ہو گئے. نیچے لکھے ہوئے اسماء کو فاعل قرار دے کر ان کے مناسب فعل لکھو. المعلم، اس سے پہلے فعل لانا ہے. دخل المعلم، استاد اندر آ گئے. الام، قرأت الام، امی نے پڑھا. الدیکو، دیکو مرغا. وقفت دیکو، مرغا کھڑا ہوا. حمامت کبوتری، حمام کبوتر. کبوتری کیا کری؟ اڑ رہی ہے. اڑی. طارت، اڑ رہی ہے بلائے تو تطیر. غارت. دونوں بھی لا سکتے ہیں فعل. تطیر الحمامت، اڑ رہی ہے. القطار، ٹرین. فالقطار، ٹرین رکی. العمو کے معنی ہے چاچا. اب العمو، چاچا مارے. اختو، بہن. فرحت الاخت فرحت الاخت. الشمس، طلعت الشمس طلعت الشمس. مؤنث لائیں گے ہاں، کیونکہ شمس مؤنث ہے. سورج طلوع ہوا. البقرۃ، گئی. رکضت تل، لات ماری. السماء، آسمان. انشقت السماء. قرآن میں نا اذا السماء انشقت. انشقت، پھٹنا، پھٹ گیا آسمان. صغرا، چھوٹی. یا صغرا نام ہے یہاں پہ. ہاں صغرا. صغرا کیا کری؟ صغرا بانو. ذهبت صغرى ذهبت صغرا، ہاں صغرا چلی گئی. ذهبت. مریم، ترجع مریم ترجع مریم. مریم واپس آ رہی. مریم یہاں پہ میم پہ زبر غلط آ گیا، فاعل بنا رہے نا اپن تو پیش رہے گا مریم. النار، آگ. قمدت النار، آگ بجھ گئی. السفینۃ، کشتی. غرقت السفینہ، السفينة. ہاں خدیجہ. كسرت خدیجت کسرت، خدیجہ توڑ دی. جی ماشاءاللہ سے یہ والی تمرین ہو گئی. تمرین نمبر 3، نیچے لکھے ہوئے افعال کے مناسب فاعل لکھو. فعل لکھے ہوئے ہیں، وربس لکھے ہوئے ہیں، ان کے فاعل لانا ہے. کام کرنے والا کون ہے وہ بتانا ہے. کام موجود ہے. طلع مانے طلوع ہوا. طلع طلوع، البدر. طلع البدر علینا، چاند طلوع ہوا. بدرو ہو گیا فاعل. ضحک، فعل ہے، ہنسا. فاعل کون ہے؟ ضحك الرجل. ضحک الرجل، آدمی ہنسا. جلس، بیٹھا. فاعل ج- جلس الولد. جلس الولد، ایسے. ولد، رجل، بدر، یہ پیش کیوں لا رہے آخر میں؟ یہ فاعل ہے نا. فاعل. فاعل. فاعل مرفوع رہتا ہے. فاعل. خرجت، فعل ہے، نکلی. مؤنث ہے تو فاعل کیا لائیں گے اپن؟ مؤنث لائیں گے. خرجت معلمت. ہاں معلمت. خرجت معلمۃ. معلمہ باہر نکلی. ہاں. امطرت، امطرا مانے برسنا، برسا، برسی. امطرت فعل ہے، بارش مؤنث. برسی. برس. امطرت، اس کا فاعل لیں گے السماء، آسمان برسا. آسمان برسایا. ہاں کیا برسایا؟ پانی برسایا. امطرت ملا کے پڑھے تو امطرت السماء. السماء عربی مؤنث ہے، اس لیے فعل کیا ہے؟ امطرت. مؤنث صحیح ہے. یہ یقرأ، مضارع ہے، پڑھتا ہے یا پڑھے گا.
يقرأ القرآن ولد. ہاں یقرأ الولد القرآن. ہاں اچھا پہلے عام طور سے فاعل لاتے پھر مفعول ہاں لاتے. فاعل کام کرنے والے کو لاتے ہیں برابر. پہلے فاعل لاتے. تحفظ. تحفظ یہ فعل ہے، مضارع ہے، واحد مؤنث غائب. دو جگہ آتا ہے یہ، واحد مؤنث غائب، واحد مذکر حاضر. تو واحد مؤنث غائب مان کے اس کو لکھتے ہیں اپن. مؤنث فاعل لائیں گے. تحفظ یاد کرتی ہے. کون یاد کرتی ہے؟ فاعل بنت القرآن ہے، لڑکی ہے، تحفظ بیٹی البنت قرآن. ہاں لڑکی قرآن قرآن یاد مجید یاد کرتی. کرتی ہے. یلعب یلعب کھیلنا، طالب. یلعب الطالب طالب علم کھیلتا ہے. تجری، تجری مانے بہتی ہے. بہنا اور دوڑنا دونوں آتا، واحد مؤنث غائب مان کے چلیں گے اس کو. تجری تجری نہر. ہاں نہر تجری مذکر ہے، نہر. انہار لالیں گے. انہار. انہار جمع لائے تو تجری یہ کیا نہر. ہو جاتا؟ جمع غیر عاقل کی جمع واحد مؤنث کے حکم میں ہو جاتی. تو تجری الانہار نہریں بہتی ہیں. یبکی مانے روتا ہے. یبکی الاطفال. ہاں یبکی الطفل، اطفال بھی بول سکتے. یبکی الطفل بچہ روتا ہے. تأکل کھاتی ہے، مؤنث. تأکل بنت. تأکل البنت لڑکی کھاتی ہے. ینام سوتا ہے. ینام المدیر. مدیر ڈائریکٹر صاحب سوتے ہیں، سو رہے ہیں. على الفرش. علی الفرش چلو ٹھیک ہے، علی الفرش پر. تصلی نماز پڑھتی ہے، مؤنث. تصلی کون نماز پڑھتی ہے، مؤنث لانا ہے. مہندست. مہندست ہاں انجینئر صاحبہ نماز پڑھتی ہیں، ایسے معلمہ. انجینئر صاحب. معلمہ ہوگا نا حضرت. معلمہ بھی صحیح ہے. معلمہ معلمہ. مہندست مؤنث کچھ بھی لا سکتے. تغرب ڈوبتا ہے، مؤنث. تغرب الشمس. شمس عربی میں مؤنث ہے، سورج. جی تغرب الشمس سورج ڈوبتا ہے. تمرین نمبر 4، نیچے لکھے ہوئے اسموں کو موصوف بنا کر ان کے مناسب صفت لکھو. طويل. الباب الطویل لمبا دروازہ. الباب المفتوح کھلا ہوا دروازہ، لا ہوا مفتوح. دروازہ. النافذۃ کھڑکی، ونڈو. النافذة جمیلۃ. النافذۃ الجمیلۃ موصوف سے الف لام ہے، صفت پہ بھی لائیں گے. الجمیلۃ یہ خوبصورت خوبصورت ہے. کھڑکی. البئر بئر مانے کنواں. گہرا کنواں. ہاں گہرا کو کیا بولتے؟ آیا نا قصص النبیین میں. البئر المظلمة. مظلمۃ ہاں تاریک، ڈارک، اندھیرا. المظلمۃ اندھیرا کنواں. ٹھیک ہے بہت اچھا ہے ماشاءاللہ. الماء الماء البارد. الماء بارد. الماء بارد نہیں بولنا، الماء الماء البارد باردۃ. بنا رہے. الماء بارد جی پانی ٹھنڈا ہے ہو جاتا، مبتدا خبر ہو جاتا ہو. جی الماء الماء البارد ٹھنڈا پانی. موصوف سے. الشمس سورج، سورج کی کیا صفت آ سکتی؟ حارت الحارة. مؤنث ہے، عربی میں شمس مؤنث ہے. التلمیذ طالب، یہ تو آسان ہے بنا لے سکتے. التلمیذ تلميذ المجتهد. مجتہد محمل. محنتی طلب. التلمیذ المجتہد. الدوات، دوات کس کو بولتے ہیں؟ انک پاٹ جس میں روشنائی رہتی. جی الدوات صفت. الدوات الأزرق. زرقاء
الدواتو مؤنث ہے نا, کلر میں مؤنث میں کیا تھا, الف ممدودہ آتا, الف اور اس کے بعد حمزہ. الزرقاء بلو دوات, ہاں ٹھیک ہے. حبرو مانے انک, روشنائی, انک. دوات جس میں انک رہتی, اور انک کو کیا بولتے, حبر. الحبر الحبر اصغر الحبر الاحمر انک بلو ہے. احمر, ہاں لال روشنائی, ریڈ انک. السبورۃ بورڈ, السبورة البيضاء السبورۃ البیضاء وائٹ بورڈ. اس کے بعد ایک بچ رہا ہے, الید, نہیں لکھتے گے اس کو. ید ہاتھ, مؤنث ہے عربی میں یہ. اليد العليا الید العلیا, ایسا لکھتے اس کو, علیا, اوپر والا ہاتھ, اونچا ہاتھ. تمرین نمبر 5. تمرین نمبر 5 کیا ہے, نیچے لکھے ہوئے اسموں کو مبتدا قرار دے کر ان کے مناسب خبر لکھو. تمرین نمبر 4 میں موصوف صفت لکھے ہوئے, تمرین نمبر 5 میں خبر لکھنا ہے. تو خبر پہ الف لام نہیں لاتے, یہی فرق ہو جاتا. المسجد, جمیل. ہاں جمیل, یہ ہو گئی خبر, مسجد خوبصورت ہے. اگر اس پہ الف لام لگا دیے موصوف صفت ہو جاتا, موصوف صفت خوبصورت ہو جاتا مسجد. ہو. ہاں الف لام ہٹا دیے اس سے تو صفت خبر ہو جاتی. المسجد جمیل, مسجد خوبصورت ہے. المنارۃ, مینار, قصيرة ہاں منارۃ قصیرۃ, مینار چھوٹا البنات ہے. طویل. طویلۃ, ہاں. البیت کبیر. كبير کبیر جدید. الغرفۃ الغرفة الصغيرة الغرفة صغيرة. صغیرۃ. چھوٹا کمرہ. الثوب وسیخ. وسیخ, کپڑا میلا ہے. التاجر التاجر غنی. غنی, تاجر مالدار ہے. الکرسی, مکسور. کرسی ٹوٹی ہوئی ہے. الطاولۃ, جمیلۃ. الطاولۃ جمیلۃ, چلو ٹھیک ہے, ٹیبل خوبصورت ہے. النار, آگ. حار حارة نارو عربی میں مؤنث استعمال ہوتی, کبھی مذکر بھی یوز کرتے اس کو, زیادہ مؤنث یوز کرتے. النار حارۃ. الدرس, سبق. صعب الدرس درس صعب, العرب. صعب مشکل ہے, آسان ہے بولنا ہے تو سہل. الدرس صعب, الدرس سهل. تمرین نمبر 6, خالی جگہوں کو پر کیجیے, fill in the blank. اور اعراب لگاؤ. اعراب مطلب آخری میں زبر سے پیش کیا آتا وہ لگانا ہے. ان القطار, بے شک ٹرین. سریع, پیش ہے. قطارہ پہ زبر کیوں آیا بتا سکتے ہیں؟ یہ ان کا اسم ہے, ہاں. عرف مشبہ بفعل پڑھے نا, یہی اس میں آیا آپ کو, تمرین النحو میں آیا, اور دروس میں بھی آ گیا ہوں گا سیکنڈ پارٹ میں. یہ انا آ گیا ہوں گا, انا کا انا وغیرہ. عرف مشبہ بفعل کا جو اسم رہتا تو کیا رہتا, منصوب رہتا, اس پہ زبر آتا. اور جو خبر رہتی وہ کیا رہتی, مرفوع رہتی, اس سے پیش آتا. ٹھیک ہے, تو سریعون اس کی خبر ہے. کان الکتابہ, گویا کے کتاب, گویا کہ کتاب استاد ہے, ایسا لگتا ہے کہ کتاب استاد ہے. تو یہ کاننا ہے, عرف مشبہ بفعل کی فیملی سے ہے. الکتابہ اس کا اسم ہے, اسی لیے منصوب ہے, اسی لیے زبر ہے. استاذن اس کی خبر بنا کے لائے اپن, اسی لیے پیش دیے, کیونکہ اس کی خبر مرفوع رہتی, پیش آتا. کانت البئر, کنواں تھا, کیا تھا, کانت, مظلمة ہاں. مظلمتن, مظلمتن آئے گا, تو نہیں گا. تن نہیں تنا ہے, کانا کی خبر ہے وہ. ہاں دیکھو, ایسا یاد رہنا سبق, پرفیکٹ. افعال ناقصہ کا جو اسم ہے وہ کیا رہتا, مرفوع رہتا, اور جو خبر ہے وہ کیا رہتی, منصوب رہتی.
काना की फैमिली को अफाल नाकिसा बोलते हैं, इन्ना की फैमिली को उरूफ मुशब्बा व फ़ेल बोलते हैं। दोनों में क्या फर्क है? उरूफ मुशब्बा व फ़ेल का इसिम मंसूब रहता, खबर मरफू रहती, इसिम को जबर रहता, खबर को पेश। अफाल नाकिसा में इसिम को पेश, खबर को जबर, उल्टा रहता। ये दोनों फैमिली को याद रखना, अरबी में बहुत यूज होते हैं। सौरल हिजाउ, सौरा माने हो गया, बिकेम। जूता हो गया, क्या हो गया जूता? पुराना हो गया पुराना हो कदीमुन गया। कदीम मन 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 जबर, क्यों जबर आएगा? सौरा की खबर है, सौरा अफाल नाकिसा की ओके फैमिली से, काना की फैमिली से। अफाल नाकिसा की खबर क्या थी? मंसूब आती, जबर आता। सौरा मंसूब रहती हिजाउ जबर कदीमन, इसका जूता माना क्या पुराना है? हो गया, जूता पुराना हो गया, हिजाउ जूता, सौरा हो गया। अस्बहती समाउ, सुबह में आसमान, क्या हो गया सुबह में आसमान? जुरक़ाव, हाँ, ब्लू हो गया। रात में काला रहता, सुबह में ब्लू हो जाता। ज़रक़ा, जबर आएगा। ये और ये जो है ना ममनू मिन सर्फ है, इसीलिए एक ही जबर आएगा, ज़रक़ा, गैर मुनसरिफ, गैर मुनसरिफ है। हाँ। बातल मरीजु, मरीज रात गुजारा, किस हालत में, कैसा गुजारा रात में? जी जी हाँ मुतअल्लिमन, मीम ता हमजा लाम, मुतअल्लिम मुतअल्लिमन तकलीफ की हालत में रात गुजारा। बाता, बाता किसकी फैमिली से आता? इन्ना की, काना की? ये काना की काना की। अफ़ाल हाँ, नाक़िसा, अफ़ाल नाक़िसा में है ये बाता, उसकी खबर मंसूब रहती, इसलिए मुतअल्लिमन जबर लिखेंगे। लैसत तिलमीज़ु, तालिब इल्म नहीं है, क्या नहीं है? खबर लाना है। कस्लाना, हाँ, कस्लाना, बहुत अच्छा, माशाल्लाह, कस्लाना। लैतल कमर, काश चांद, क्या होता? काश चांद तुलू होने वाला होता, तुलू होता, कैसा बोलेंगे? तौलिउन, तौलिउन पेश आया। लैता किसकी फैमिली से है? इन्ना की, काना की? इन्ना की इन्ना की, उर्फ़ उर्फ़ मुशब्बा मुशब्बा व फ़ेल, फ़ेल है। हाँ, तो इसकी खबर को पेश आता, खबर मरफू रहती है, यहाँ पे लिखा मरफू रहती है, इसीलिए तौलिउन पेश लाएंगे। लअल्ल मुसाफिर, शायद मुसाफिर। जवानु, जवाना, जवानु, भूखा है। हाँ, ये गैर मुनसरिफ है, इसलिए एक ही पेश लाएंगे। जवानु, अलिफ नून है, सिफत है, जवान, शायद मुसाफिर भूखा है। तो लअल्ल की खबर मरफू रहती, इसलिए पेश लाएंगे। अस्बहल उस्फूर, चिड़िया सुबह में क्या हुई? उड़ गई। हाँ, उड़ते हुए सुबह करी, तो क्या बोलेंगे? तौइरन, उड़ने। अस्बहल उस्फूर तौइरन, तौइरन उड़ना, हाँ, उड़ने वाला। अस्बहा काना की फैमिली से, अफाल नाकिसा है, उसकी खबर मंसूब रहती है, इसीलिए तौइरन मंसूब रहेगा, जबर आएगा। लैसतिल खादिमतु, खादिमा नहीं है, क्या नहीं है खादिमा? काज़िबन, हाँ, ख़ाइनतन, मुअन्नस है ना। खादिमा खयानत करने वाली नहीं है। तो लैसा अफाल नाकिसा है, हाँ, इसमें, और इसकी खबर मंसूब रहती है, इसलिए खाइनतन जबर लिखेंगे। आलिम तो अन्नल उतलता, मुझे मालूम हुआ कि छुट्टी, करीब परी, करीबुन, मुअन्नस है तो परी, करीबतन बतुन, बतुन, वतन, अतुन, अन्ना की का इसिम मंसूब रहता, करीबतन खबर मरफू रहती, पेश रहता है, आए ना, और मुशावा पे इसिम मंसूब रहता, खबर मरफू रहती।